على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین علماء سروبرو کے محفل میں ہم آپ کو استقبال کرنے جا رہے ہیں. ہماری مجلس میں فضلت الشیخ ثناء اللہ مدنی حفظہ اللہ پچھلے ایک لمبے عرصے سے جو ہے ہمارا ساتھ دے رہے ہیں, ہمارے اشکال کا جواب دے رہے ہیں اور تسلی بخش جواب احادیث کی روشنی میں دے رہے ہیں. شیخ ہم پھر دوبارہ ایک اشکال لے کر حاضر ہوئے ہیں. ہم اس بات کو بتاتے ہیں بڑی خوشی محسوس کر رہے ہیں لیکن ہمیں تصدیق کرنا ہے کہ بات صحیح ہے غلط جی ہے. جی ہم نے سنا ہے ایک آدمی نماز پڑھنے آتا ہے, صحیح, اچھا ہے ماشاءاللہ الحمدللہ, لیکن اگر وہ پہلی صف میں کھڑا ہوتا ہے تو اس پر فرشتے درود بھیجتے ہیں, یہ ہم نے سنا تو ہم خوش ہو گئے کہ کتنی خوش نصیب کی بات ہے, ہم بھی پہلی صف پہ کھڑے ہوں گے انشاءاللہ. بالکل بالکل, بھی ڈاؤٹ ہوا کہ صحیح ہے غلط ہے ذرا معلوم کر لیں گے. آپ نے جو یہ سنا ہے الحمدللہ بالکل صحیح سنا ہے. اللہ ہم سب کو پہلے سب میں نماز پڑھنے کی توفیق دے. زور سے بولیے آمین آمین آمین. آپ نے صحیح سنا اور صحیح حدیث ہے یہ. فرشتے ہی نہیں اللہ بھی رحمت کی دعا قبول کرتے ہیں. تو جو لوگ پہلے سب میں نماز پڑھتے ہیں بڑا فائدہ. آج کل کیا ہے مصلی بننے کی دوڑ نہیں ہے, متولی بننے کی دوڑ ہے. صحیح ایک حدیث ہے سنن ابن ماجہ کتاب و اقامت الصلاوات حدیث نمبر 999 صحیح حدیث ہے یہ. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی الصف الاول, کہ اللہ تعالیٰ اور فرشتے پہلے صف والوں پر سلام بھیجتے ہیں درود بھیجتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ درود قبول کرتے ہیں, مغفرت رحمت بھیجتے ہیں اس کو قبول کرتے ہیں اور فرشتے بھیجتے ہیں. اللہ ہم سب کو پہلے صف میں نماز پڑھ کر اللہ کی پھر رحمت لینے کی توفیق دے اور فرشتے کی بھی دعا لینے کی توفیق دے. ہمیں آج کل بہت لڑائی چل رہی ہے لیکن پہلے سب میں نماز پڑھنے کی لڑائی نہیں. ہم لوگ جمعہ کے دن آتے ہیں, کب آتے ہیں اللہ ماشاء اللہ آخر میں آتے ہیں سلام پھیرے اور بھاگ جاتے ہیں, کیا ہوگا پتہ نہیں اس امت کا. اس لیے پہلے سب کی بڑی فضیلت ہے, اس کا بڑا مقام ہے, اس کا بڑا مرتبہ ہے. ہم اور آپ نماز کی اہمیت کو سمجھے, پہلے سب کی اہمیت کو سمجھے. اللہ عالم. ناظرین دیکھا آپ نے پہلی صف کا اہتمام اگر ہم کریں گے تو فرشتوں کی دعاؤں کے مستحق ہو جائیں گے ماشاء اللہ. اور جس بندے کو فرشتے کی دعا مل جائے درود مل جائے کتنا بڑا خوش نصیب, بڑا خوش نصیب اور کوئی نہیں ہو سکتا ہے. مرس دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم تمام کو پہلی صف میں کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم.